أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے نالج ٹاکس میں خوش آمدید میں اپنی ویڈیو کا آغاز کرتی ہوں خدا تعالیٰ کے بابرکت نام سے جو نہایت مہربان اور بار بار رحم کرنے والا ہے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو لالچ اور حسد سے بچائے ہم سب کے لیے تمام معاملات میں آسانیاں پیدا کرے اور ہمیشہ ہم سب کا نگہبان ہو آمین ثم آمین یا رب العالمین میں نالج ٹاکس کی طرف سے مخاطب ہو کر کہتی ہوں اتنا عظیم دیکھو مہمان آ گیا ہے اتنا عظیم دیکھو مہمان آ گیا ہے یعنی کہ پھر سے رمضان آ گیا ہے دل میں پھر سے خوشیوں کا پیغام آ گیا ہے دل میں پھر سے خوشیوں کا پیغام آ گیا ہے مبارک ہو مومنوں پھر سے رمضان آ گیا ہے مبارک ہو مومنوں پھر سے رمضان آ گیا ہے میرے معزز ناظرین حاضرین اور سامعین میرے سب بہن بھائی جو نالج ٹاکس کی آواز سن رہے ہیں انہیں ہماری طرف سے بہت بہت رمضان مبارک ہو کوئی ادھوری نہ رہے دعا کسی کی کوئی ادھوری نہ رہے دعا کسی کی سب کے لیے ایسا مبارک رمضان ہو آمین ثم آمین معزز ناظرین میں نالج ٹاکس کی طرف سے مخاطب ہو کر کہتی ہوں کرو سونے کے 100 ٹکڑے تو قیمت کم نہیں ہوتی کرو سونے کے 100 ٹکڑے تو قیمت کم نہیں ہوتی بزرگوں کی دعا لینے سے عزت کم نہیں ہوتی ضرورت مند کو دلیل سے خالی نہ لوٹاؤ ضرورت مند کو دلیل سے خالی نہ لوٹاؤ اللہ کے نام پر دینے سے دولت کم نہیں ہوتی ماہ رمضان مبارک کے 3 عشرے ہوتے ہیں پہلا عشرہ رحمت دوسرا عشرہ مغفرت اور تیسرا عشرہ نجات کا ہوتا ہے ہر عشرہ 10 دن کا ہوتا ہے پہلا عشرہ رحمت کا شروع ہو چکا ہے اور اس کی دعا ہے رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین اس کا ترجمہ ہے اے میرے رب مجھے بخش دے مجھ پر رحمت فرما تو سب سے بہتر رحمت فرمانے والا ہے معزز ناظرین اللہ تعالی ہم سب کو رمضان المبارک کے روزے رکھنے کی توفیق دے اور میری دعا ہے کہ اے پروردگار میرے ہاتھ تیرے سامنے پھیلے ہیں ان کو اپنی شان کے مطابق خیر و برکت اور دنیا و آخرت کی ہر طرح کی بلائی اور کامیابی سے بھر دے اے اللہ مجھے ہر وہ چیز عطا فرما جس کی مجھے ضرورت ہے ہم سب کو اپنی رحمت کے سائے میں رکھنا ہمیشہ اپنی محبت کی نگاہ سے دیکھنا میرے گناہوں کو معاف کرنا اے میرے مولا مجھے ایسا بنا دے کہ میں آپ کو پسند آ جاؤں اور مجھے اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرنا آمین ثم آمین یا رب العالمین میری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت اور حدیث کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق دے آمین ثم آمین اسی کے ساتھ میں اپنی ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں میرا خلوص اور نیک تمنائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہوں مزید نالج ٹاکس کی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کیجیے تاکہ میری آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملے اور کمنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے شکریہ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اللہ حافظ پاکستان زندہ باد